جس کو اکثر سوچا تو تنہائی میں شامل ہے وہ شخص میری رسوائی میں، مجھ سے مت پوچھو وہ چہرہ کیسا تھا، ڈوب گئے آنکھوں کی گہرائی میں، وہ ایک پل کو روٹھا تو محسوس ہوا جیسے بیت گیا ایک سال جدائی میں، جب اپنے جیسے لوگ تلاش کرو کیا پاؤ گے محسن سے ہر جائی میں، یہ بہار کا زمانہ یہ حسین گلوں کے سائے، مجھے ڈر ہے باغباں کو کہیں نیند آ نہ جائے، تیرے وعدوں پہ کہاں تک میرا دل فریب کھائے، کوئی ایسا کر بہانہ میری آس ٹوٹ جائے، میں چلا شراب خانے جہاں کوئی غم نہیں ہے، جیسے دیکھنی ہو جنت میرے ساتھ چلے، تیری سازش توجہ یہ نہیں تو اور کیا ہے، میں جہاں چلا سنبھل کر وہیں پاؤں ڈگمگائے، کھلے عرض گلستان میں گل نہ مراد ایسے، نہ بہار ہی نے پوچھا نہ خزاں کے آئے، میرے ضبط غم کی عظمت کوئی اس دل سے پوچھے، میرا امتحان لے کر کوئی ان کو آزمائے، جس کو اکثر سوچا تھا تنہائی میں شامل ہے وہ شخص میری رسوائی میں۔